آمد ہے آمد ہے پیارے نبی کی آمد ہے آمد ہے آمد ہے پیارے نبی کی آمد ہے آمد ہے آمد ہے پیارے نبی کی آمد ہے آمد مصطفی مرحبا مرحبا آمد مصطفی مرحبا مرحبا آمد ہے آمد ہے آمد ہے پیارے نبی کی آمد ہے جشن میلاد منایا ہے جشن میلاد منایا ہے آیا آیا سونا آیا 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 سونا آیا جشن میلاد منایا ہے نعرہ تکبیر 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 نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری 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 حضرت علامہ مولانا قاری راشم رضوی صاحب استاد محترم آپ تشریف لے آئے آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں جشن میلاد منایا ہے آیا آیا سونا آیا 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 سونا آیا گلیاں بازار سجائے لے عاشقا لنگر پکائے لے کیسا ہے سچا ناتا گھر گھر بھی چاندیا کا جشن میلاد منایا ہے جشن میلاد منایا ہے جشن میلاد منایا ہے آیا آیا سونا آیا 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 سونا آیا آخری شیر ہووے میلاد جیڑا سڑدا اوہ دوزخ دا بوہ بڑدا ملاد کرانے ہیں جنہیں موں بسور کے لنگ دینے اے انہوں نے واسطے ماجد علی ماجد صاحب نے شیر لکھیا ہے او بے ملاد جیڑا سڑدا او ہو دو زخدہ بوہ بڑدا اللہ دی شان جلیلہ نوری نوری یہ وسیلہ اللہ دی شان جلیلہ نوری نوری یہ وسیلہ دل تیرا کیوں گھبرایا ہے سنیا نے نام آرے ڈنڈے نام آریا چڑھنا بس کوئی کام کی تھا جشن میلاد منایا ہے جشن میلاد منایا ہے